کربلا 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 14 صدیوں پہلے وقت اثر کربلا، تنہا ہو گئے حسین کوئی نہ رہا، کوئی نہ رہا۔ آج کربلا جو دیکھی دنگ رہ گیا، زائرین کا ہے غم حسین کا یہ کیسا معجزہ، آج ساری دنیا جا رہی ہے کربلا۔ غم حسین کا یہ کیسا معجزہ، آج ساری دنیا جا رہی ہے کربلا۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہوں یا بوڑھے اور جوان، کربلا کی سمت ہی ہر ایک ہے رواں۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہوں یا بوڑھے اور جوان، کربلا کی سمت ہی ہر ایک ہے رواں۔ جن و انس بھی چلے چلے ملائکہ، اس قدر ہاتھ پاؤں ہیں کٹے قلم ہوئے ہیں سر۔ ظاہر حسین پہ ستم تھے اس قدر، ہاتھ پاؤں ہیں کٹے قلم ہوئے ہیں سر۔ پھر بھی زائرین کو روکا نہ جا سکا، شاہدین سے بہا جہاں لہو، ہر مریض لے کے اپنے دل میں آرزو۔ زخم شاہدین سے بہا جہاں لہو، ہر مریض لے کے اپنے دل میں آرزو۔ آکے کربلا سے مانگنے کو اب شفا، پہ بین ہے سب کے دل میں ایک فقط غم حسین ہے۔ دل میں خوف نہ کوئی لبوں پہ بین ہے، سب کے دل میں ایک فقط غم حسین ہے۔ جھیل کے تمام سختیاں ہر ایک جفا، اس کا جھولا بھر رہا ہے سب کی جھولیاں۔ جس کے غم میں رو رہی ہے اب بھی ایک ماں، اس کا جھولا بھر رہا ہے سب کی جھولیاں۔ سب کو صدقہ مل رہا ہے اس شہید کا، سلمان اعظمی ایک پل میں کس طرح سے بدلتی ہے زندگی۔ خود میں نے جا کے دیکھا ہے سلمان اعظمی ایک پل میں کس طرح سے بدلتی ہے زندگی۔ اور کی طرح نصیب بدلنے کو باخدا، کربلا کربلا کربلا۔